ये चैप्टर 4 प्रोजेक्ट प्लानिंग एंड एग्जीक्यूशन यूजिंग स्प्रिंट्स है। इसमें आपको अपने जीरा का लिंक प्रोवाइड और उसके क्रेडेंशियल प्रोवाइड करने होंगे, स्लैक के, गिटहब रिपोजिटरी के, ताकि एवेलुएट किया जा सके कि आप ने तमाम प्रोजेक्ट मैनेजमेंट जीरा के थ्रू की है, स्लैक पे आपकी कम्युनिकेशन टीम की सही होती रही है और गिटहब पर आप अपना कोड जो है वो पुश करते रहें, आप काम करते रहें, गिटहब रेपो को यूज़ करते रहें। तो दिस इज़ पार्ट ऑफ लर्निंग प्रोसेस एज ए फाइनल ईयर प्रोजेक्ट। स्टूडेंट के तौर पे आपको इन टेक्नोलॉजीज़ के ऊपर आपकी हैंड्स ऑन होना चाहिए ताकि आप इंडस्ट्री के लिए तैयार हो सकें इन टेक्नोलॉजीज़ में। और स्प्रिंट, हर स्प्रिंट के हवाले से आपको कुछ उस स्प्रिंट में जो मीटिंग्स हैं उनका आपको स्प्रिंट से रिलेटेड मीटिंग्स का मीटिंग मिनट्स प्रोवाइड करने पड़ेंगे। और उसमें पहली जो मीटिंग है वो स्प्रिंट प्लानिंग मीटिंग है और उसके मीटिंग मिनट्स प्रोवाइड करने होंगे। और इस तरीके से स्प्रिंट रिव्यू मीटिंग जो कि स्प्रिंट के एंड पर होती है, और उसके बाद स्प्रिंट रिट्रोस्पेक्टिव मीटिंग, जो ये मीटिंग भी स्प्रिंट के एंड पर होती है। तो इन तीनों के आपको मीटिंग मिनट्स जो हैं वो आपकी फ़ाइनल डॉक्यूमेंटेशन का हिस्सा होंगे, ये आपको प्रोवाइड करने पड़ेंगे। हम बारी बारी इन तीनों मीटिंग्स को डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले स्प्रिंट प्लानिंग मीटिंग है। स्प्रिंट प्लानिंग मीटिंग के मिनट्स कुछ इस तरीके से होंगे और उसमें क्या क्या आप करेंगे। सबसे पहले हम प्रोजेक्ट का नाम बता रहे हैं कि LiveX UMT इस प्रोजेक्ट का नेम है और इसमें इस स्प्रिंट का नाम हमने रखा है कि इसमें जो हम काम करने जा रहे हैं उसकी मुनासबत से हम स्प्रिंट का नाम रखते हैं। ये हमारा स्प्रिंट 1 है और इसमें इनिशियल सेटअप एंड कोर आर्किटेक्चर हम डेवलप करेंगे। स्प्रिंट की ड्यूरेशन 4 वीक्स की है, अप्रैल 25 2024 से मई 25 2024 तक ये इसकी ड्यूरेशन है। मीटिंग डेट, जिस डेट को ये मीटिंग कंडक्ट की जा रही है पहली, ये अप्रैल 24 2024 ये मीटिंग डेट है। फैसिलिटेटेड बाय FAP सुपरवाइज़र या आपके प्रोडक्ट ओनर जो हैं वो इसको फैसिलिटेट कर रहे हैं। अटेंडीज़, लिस्ट ऑफ स्टूडेंट्स हैं जो कि अटेंडीज़ हैं। और अब इस स्प्रिंट प्लानिंग मीटिंग में आपके प्रोडक्ट ओनर या आपके FAP सुपरवाइज़र और डेवलपमेंट टीम मिलके बैठ जाते हैं और वो चूज़ करते हैं कि उन्होंने कौन से फीचर्स इस स्प्रिंट के अंदर इम्प्लीमेंट करने हैं। और वो फीचर्स जो हैं वो प्रोडक्ट बैकलॉग से वो आइडेंटिफाई किए जाते हैं और प्रोडक्ट बैकलॉग में आपके तमाम फ़ीचर जो अपने एप्लीकेशन में इम्प्लीमेंट करने हैं वो अवेलेबल हैं। उनमें से हम वो 3 क्राइटेरियाज़ की बेस पर ये फ़ीचर्स चूज़ करते हैं जो कि आर्किटेक्चरली सिग्निफिकेंट हो, मोस्ट सिग्निफिकेंट फ़ीचर आर्किटेक्चरली। उसके बाद वो फ़ीचर्स जो कि हाई रिस्क फ़ीचर्स हैं और वो फ़ीचर्स जो कि हाई प्रायोरिटी फ़ीचर्स हैं। हाई बिजनेस वैल्यू फ़ीचर्स, हाई रिस्क फ़ीचर और आर्किटेक्चरली सिग्निफिकेंट फ़ीचर्स, इन 3 क्राइटेरियाज़ की बेस पर हमने ये लिस्ट ऑफ फ़ीचर्स या यूज़र स्टोरीज़ हमने सेलेक्ट की हैं प्रोडक्ट बैकलॉग में से, जो कि टेबल 4 में गिवन है। हर स्टोरी के साथ उसका प्रोडक्ट बैकलॉग का आईडी है और वो यूज़र स्टोरी है। और ये हमने प्रोडक्ट बैकलॉग से ये यहाँ से कॉपी पेस्ट करके यहाँ पर पुट कर दिए इस टेबल में। ये वो स्टोरीज़ हैं, यूज़र स्टोरीज़ हैं जिनको हम इस स्प्रिंट के अंदर इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं। फिर हम टीम की कैपेसिटी लिखते हैं कि टीम में कितने मेंबर्स हैं, टीम के मेंबर्स हैं, हर एक के पास कितने डेज़ अवेलेबल हैं, पर आवर कितने टाइम वो देंगे, टोटल आवर्स कितने अवेलेबल हैं। और स्प्रिंट स्टार्ट होने से पहले हम कुछ मैनेजमेंट के टास्क होते हैं जो कि इम्पॉर्टेंट होते हैं, जैसे गिटहब रेपो को सेटअप करना, ये इस टीम मेंबर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। फिग्मा डिज़ाइन टेम्पलेट को चूज़ करना और शेयर करना वो इस टीम मेंबर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जीरा टास्क को क्रिएट करना ये इस टीम मेंबर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और इसी तरीके से स्टेजिंग सर्वर्स के क्रेडेंशियल जिस पर हम अपनी एप्लीकेशन को ड्यूरिंग डेवलपमेंट हम डिप्लॉय करते हैं और उस पर टेस्ट करते हैं, ये वो इस टीम मेंबर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है।
اب اسپرنٹ پلاننگ میٹنگ میں ہم نے سلیکٹڈ فیچرس یوزر سٹوریز ہیں جو کہ ہمیں پروڈکٹ بیک لاگ سے لی ہیں، ہم ان یوزر سٹوریز کو ہم ٹاسک کے اندر کنورٹ کر کے اس سے ہم اسپرنٹ بیک لاگ کریٹ کرتے ہیں۔ تو یہ اسپرنٹ بیک لاگ جو ہے وہ ہم نے ان یوزر سٹوریز کو سکسیزفلی امپلیمنٹ کرنے کے لیے ہمیں کیا کیا ٹاسک کرنے پڑیں گے، کہ ہمیں لاگ ان پیج، لاگ ان کی اے پی آئی ڈیزائن کرنی پڑے گی، ڈیش بورڈ ڈیزائن کرنے پڑیں گے، ڈیش بورڈ کا بیک اینڈ ڈیزائن کرنا پڑے گا، اسی طریقے سے پروفائل اپڈیٹ کے فیچرز کو ڈیولپ کرنا ہوگا، اس کی ٹیسٹنگ کی ایکٹیویٹیز کرنی ہوں گی، نوٹیفیکیشن کا ٹیمپلیٹس ڈیفائن کرنا پڑے گا، نوٹیفیکیشن سروس کوڈ کرنی پڑے گی، اسی طریقے سے فائل اپلوڈ کا فیچر جو ہے اس کو امپلیمنٹ کرنا پڑے گا۔ تو یہ وہ ڈی بی کا اسکیما ڈیزائن کرنا پڑے گا، لینڈنگ پیج فگما کے اس کو کوڈ کرنا پڑے گا، ویب میں جو آپ کے ریئیکٹ میں اگر کوڈ کر رہے ہیں تو اس میں ریئیکٹ کا کوڈ لکھیں گے۔ تو یہ ہم نے ان سلیکٹڈ فیچرز جو تھے ان کو، جو ہم نے پروڈکٹ بیک لاگ سے چوز کیے تھے، ان کو ہم نے اب ٹاسکس کے اندر ڈیوائڈ کر دیا، اور یہ ٹاسکس جو ہیں وہ ہم نے ڈفرینٹ ٹیم ممبرس کو اسائن کر دیا۔ تو اسپرنٹ بیک لاگ میں ہم پروڈکٹ بیک لاگ کے یوزر سٹوریز کو ٹاسکس میں کنورٹ کرتے ہیں، ہر ٹاسک کا نام لکھتے ہیں، اور پھر اس سے ریلیٹڈ پروڈکٹ بیک لاگ کی آئی ڈی بتاتے ہیں کہ یہ کون سی بیسکلی یوزر سٹوری کو ہم نے اس کا یہ ٹاسک بنایا ہے۔ تو یہ اس یوزر سٹوری کی آئی ڈی آ گئی جو کہ پروڈکٹ بیک لاگ سے آ رہی ہے۔ یہ اس ٹاسک کی جو ہے وہ اسپرنٹ بیک لاگ کی آئی ڈی ہے۔ یہ S1-1 آپ کوئی بھی اس کی نیمنگ اسکیم جو ہے آئی ڈی کی ڈیفائن کر سکتے ہیں، لیکن یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اسپرنٹ 1 ہے تو S1 مینشن کیا، اور اس کی ٹاسک 1 ہے تو یہ اس کی S1-1 تو یہ بتا رہا ہے کہ یہ اسپرنٹ 1 میں پہلا ٹاسک ہے۔ اسی طریقے اسپرنٹ 1 میں سیکنڈ ٹاسک یہ ہے، اور یہ کس یوزر سٹوری سے نکلا ہے، وہ پروڈکٹ بیک لاگ کی یہ بیک لاگ آئی ڈی ہے PBID EM-01، اس سے یہ ہم نے ٹاسک نکالا ہے، اور اس کو اسائن ہم نے اس ٹیم ممبر کو کیا ہے۔ اس کا سٹیٹس ابھی ان پروگریس ہے۔ اس کے ایسٹیمیٹڈ ایفرٹ 8 آورس کی ہیں، ابھی تک ایکچول ایفرٹ جو ہے وہ 3 آورس ہوئے ہیں اس پر، اور ٹیسٹنگ اے پی آئی ہو رہی ہے، اس کی پوسٹ مین پہ اس کو ٹیسٹ کیا جا رہا ہے۔ تو سٹارٹ پر تو یہ 0 ہوں گے ایکچول ایفرٹس، جب آپ اسپرنٹ بیک لاگ بنائیں گے تو یہ ایسٹیمیٹڈ ایفرٹس ہی ہوں گی، یہ ایفرٹس آپ کی 0 ہوں گی، لیکن جیسے جیسے آپ کے اسپرنٹ پر کام ہوتا جائے گا تو ادھر آپ کی جو آپ نے ایکچول ایفرٹ کی ہوگی وہ ایکچول ایفرٹ یہاں پر آپ بتاتے جائیں گے، اور اس کو اسپرنٹ بیک لاگ کو اپڈیٹ کرتے جائیں گے، اور ایٹ دا اینڈ جب آپ سکسیزفلی سارے فیچرز کمپلیٹ کر لیں گے تو یہ ایسٹیمیٹڈ ایفرٹ اور ایکچول ایفرٹ دونوں آپ کو پتہ لگ جائیں گے، آپ نے ایسٹیمیٹ کیا کیا تھا اور ایکچول ایفرٹ کتنی لگی، اور کمنٹس میں آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ نے یہ فیچر کمپلیٹ کر لیا ہے یا نہیں۔ تو یہ اسپرنٹ بیک لاگ سٹارٹ پر سے لے کر اینڈ تک آپ اسکرم ماسٹر کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اسپرنٹ بیک لاگ کو اپڈیٹ کرتا رہے، اور اس میں سٹیٹس جو ہے وہ بتاتا رہے کہ کیا کام ہو رہا ہے اور کتنا کام ہو گیا اور کتنا کام رہ گیا۔ تو یہ اسپرنٹ بیک لاگ ہم ڈیولپ کرتے ہیں ان سلیکٹڈ فیچر سے جو کہ ہم نے پروڈکٹ بیک لاگ سے اٹھائے، ان 3 کرائٹیریاز پر، آرکیٹیکچرلی سگنیفیکنٹ، ہائی رسک، ہائی پریورٹی بیسس پر ہم نے یہ فیچر سلیکٹ کیے پروڈکٹ بیک لاگ سے، پھر ہم نے ان کو ٹاسک میں کنورٹ کر کے ہم نے اسپرنٹ بیک لاگ بنائی، اور پھر اسپرنٹ بیک لاگ کو ہم تھرو آؤٹ دا اسپرنٹ، ہمارے 3 ویک کا ہے، 2 ویک کا ہے، 4 ویک کا ہے، جتنا بھی اسپرنٹ کا ڈیوریشن ہے، ہم نے یہ ٹوٹل جو ہے وہ 15 ٹاسک آئیڈینٹیفائی کیے ہیں، اور یہ ٹاسک ہم نے تمام ٹیم ممبرس کو اسائن کیے ہیں، اور پھر ایٹ دا اینڈ آف دا اسپرنٹ تک ہم ان ٹاسک کے سٹیٹس کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ تو یہ ہمارے پاس یہ میٹنگ آف منٹس ہیں اسپرنٹ پلاننگ میٹنگ کے، اور اسپرنٹ پلاننگ میٹنگ میں بیسکلی ہمارا ایجنڈا یہی ہوتا ہے کہ ہم نے کون سے فیچرز ہیں جن کو ہم نے پروڈکٹ بیک لاگ سے اٹھانا ہے اور ان کو امپلیمنٹ کرنا ہے اس اسپرنٹ میں، اور ان فیچرز کو ہم ٹاسک میں کنورٹ کر کے ہم اس کی اسپرنٹ بیک لاگ جو ہے وہ بناتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس سیٹ آف ایکٹیویٹیز ہیں جو کہ ہم اسپرنٹ پلاننگ میٹنگ میں کرتے ہیں، اور یہ منٹس آف میٹنگ ہے اسپرنٹ پلاننگ میٹنگ کے،
جو کہ آپ اپنے ہر سپرنٹ کے پلاننگ میٹنگ کے میٹنگ منٹس جو ہیں وہ اپنی ڈاکومنٹیشن کے اندر ایڈ کریں گے.